नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों को अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी हकीकत से मुतला फ़रमाया था, जो कि ये है कि वो लोग आपस में इख्तलाफ़ात रखते हैं और जो लोग मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बँट जाते हैं तो उनकी वजह ये नहीं होती कि उन पर हक़ ज़ाहिर नहीं हुआ होता, बल्कि उसकी असल वजह बाहमी ज़िद होती है। और ऐसे लोग जो हैं वो किताबुल्लाह में इख्तलाफ़ रखते हैं और हक़ बात को ज़िद हो के जो है वो झुटलाते हैं या तो हक़ और बातिल की आमेज़िश कर देते हैं। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने फ़रमाया है कि रुख जो है वो मैटर नहीं करता। मैटर क्या करता है कि आप नेक काम करें और आप अल्लाह पर ईमान लाएं, फ़रिश्तों पर ईमान लाएं, किताबों पर ईमान लाएं, रोज़े आखिरत पर ईमान लाएं, नबियों पर ईमान लाएं और अपना माल खर्च करें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत में। किसके ऊपर? मस्कीनों पे, यतीमों पे, रिश्तेदारों पे और मुसाफिरों पे, और जो आपसे सवाल करे उस पे, और ग़ुलाम आज़ाद करवाने के लिए। और अल्लाह ताला ने हमें साथ ही नमाज और ज़कात का भी हुक्म फरमाया था। ये भी तलकीन फरमाई थी कि जो भी आज़माइशें आपके ऊपर आएँ आपने सब्र से काम लेना है, और ऐसे ही लोग जो हैं वो सच्चे हैं, रास्त बाज़ हैं और हिदायत याफ्ता हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने हमें किसास का हुक्म से मुतला फ़रमाया था कि जो लोग कत्ल कर दिए जाएं उनको चाहिए कि वो किसास लें। अगर आज़ाद है तो आज़ाद ही उसके बदले किसास लिया जाएगा, अगर कोई औरत है तो उसके बदले औरत ही किसास देगी। फिर अल्लाह ताला ने फ़रमाया कि अगर माफ़ कर दें, माफ़ी की रविश जो है वो बेहतरीन रविश है, या तो आप मकतूल के घर वालों को जो है वो दियत देंगे, यानी कि कुछ रकम देंगे जो कि वो डिमांड करेंगे आपसे। उसके बाद अल्लाह ताला ने फ़रमाया कि जब किसी के मौत का वक्त आए तो उसे चाहिए कि अपने जो रिश्तेदार हैं और वालिदैन के लिए जो है वो कुछ तरका छोड़ जाए, और ये परहेज़गारी का अंसर उनमें पैदा करेगी और ऐसे लोग ही परहेज़गार होंगे। हमारी आज की आयत नंबर 181 से आयत नंबर 185 तक हैं। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़मन बद्दलहु बअदा मा समिअहु फ़इन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूनहु इन्नल्लाहा समीउन अलीम। फिर अगर कोई शख्स वसीयत को सुनने के बाद इसको बदल दे तो इसका गुनाह उन्हीं पर होगा जो इसे तब्दील करते हैं। बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। इसका मतलब यह है कि मरने वाले ने तो वसीयत इंसाफ के साथ की हो, मगर कोई बाख्तियार वारिस इसमें तरमीम कर ले, इसको बदल दे, या फिर ये भी हो सकता है कि कुछ वारिस जो हैं वो मिली भगत से उसको बदल दें। तो ऐसे केस में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो सभी गुनाहगार होंगे, और अल्लाह ताला ऐसे खुदगर्ज़ लोगों की बातों को सुनने वाला है और उनके इरादों को खूब जानने वाला है। आयत नंबर 182। फ़मन ख़ाफ़ मिन मुहसिन जनाफ़न औ इस्मन फ़अस्लह बैनहुम फ़ला इस्मा अलैहि इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। अलबत्ता जिस शख्स को वसीयत करने वाले की तरफ से नादानिस्ता या दानिस्ता तरफदारी का ख़तरा हो और वो वारिसों में समझौता करा दे तो इस पर कुछ गुनाह नहीं। बेशक अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला और नहायत मेहरबान है। अच्छा, पहले केस में तो ये था कि उसने इंसाफ के साथ वसीयत की और जो उसके वारिस हैं उन्होंने मिली भगत से जो है वो उसमें चेंजिंग्स कर दी, तो ऐसे लोग तो हुए गुनाहगार। और जो दूसरा केस में ये है कि अगर किसी को कोई शक है कि वसीयत करने वाले ने कोई नाइंसाफ़ी की है या किसी एक वारिस के हक़ में जो है वो फ़ैसला सुना दिया है, कोई भी रीज़न हो सकती है, उसने ये सब गलती से किया है या अपने इरादतन किया है, तो इस केस में जो है वो तब्दीली जो है वो जायज़ होगी, और इस तरह मुमकिन है कि वसीयत करने वाले का गुनाह भी अल्लाह ताला माफ़ फरमा दे अगर तो वो इंसाफ करे। अच्छा, अब यहाँ ये शक की भी बात नहीं है, यकीन होना चाहिए इस बात का, पूरी तरह मालूम होना चाहिए, पूरी तरह तक़ीदतन पता होना चाहिए कि वो जो मरने वाला है उसने नाइंसाफ़ी की है, बग़ैर किसी ख़ाम ख़याली या इस तरह से विदाउट एनी प्रूफ जो है आप उसको रॉन्ग उसकी वसीयत को नहीं कर सकते।
جو بھی ایسا کرے گا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گناہ گار ہوگا۔ البتہ اگر اس طرح سے وصیت میں چینجنگز آپ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو لگے کہ مرنے والا جو ہے اس نے ناانصافی کی ہے ارادتاً یا غیر ارادتاً، تو آپ اس کو تبدیل کر سکتے ہو، اور اگر تبدیل کرنے کا گناہ آپ کے اوپر ہے بھی تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ بہت رحم کرنے والے ہیں اور بخشنے والے ہیں۔ آیت نمبر 183، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ تم میں تقوی پیدا ہو۔ اب روزے کا حکم حضرت آدم سے لے کر تمام انبیاء کی شریعت میں جاری رہا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ برائی کے لیے ڈھال ہے، لہٰذا جس کا روزہ ہو وہ نہ بے حیائی کی بات کرے نہ شور شرابہ کرے، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ جہالت کی کوئی بات نہ کرے، اور اگر اسے کوئی گالی دے یا اس سے لڑے تو وہ آگے سے کہہ دے کہ میں روزے دار ہوں۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ یہی روش جو ہے معاف کرنے والی یا آگے سے کہہ دینا کہ میرا روزہ ہے، اور برائی سے بچنا، بے حیائی سے بچنا، یہی چیزیں جو ہیں وہ انسان کے اندر تقویٰ پیدا کرتی ہیں، اور روزے کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے۔ آیت نمبر 184، ایام معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین فمن تطوع خیرا فہو خیر لہ وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ یہ روزے چند گنتی کے دن ہیں، پھر اگر تم میں سے کوئی بیمار ہو یا سفر پہ ہو تو دوسرے دنوں سے گنتی پوری کر لے، اور جو لوگ روزہ رکھنے کی طاقت تو رکھتے ہوں مگر نہ رکھیں تو اس کا فدیہ ایک مسکین کا کھانا ہے، اور جو شخص اپنی خوشی سے زیادہ بھلائی کرے یعنی زیادہ فدیہ دے دے تو یہ اس کے حق میں بہتر ہے، اور اگر تم روزے ہی رکھ لو تو اگر تمہارے لیے بہتر ہے، اگر تم سمجھو تو یہی بات تمہارے لیے بہتر ہے۔ یہاں بیمار کے علاوہ حالت حیض یا نفاس والی عورت کے لیے بھی حکم ہے، اور دودھ پلانے والی عورت بھی اس رخصت سے فائدہ اٹھا سکتی ہے، یعنی کہ بعد میں اپنے روزے جو ہیں وہ پورے کر لیں۔ البتہ اگر کوئی ایسی بیماری لاحق ہو جس سے افاقے کی امید کم ہو تو ایسی صورت میں کفارہ دیا جا سکتا ہے، اور اگر جس میں روزے رکھنے کی سکت ہی نہیں ہے تو بھی وہ کفارہ دے سکتا ہے، اور یہ کفارہ کیا ہے؟ ایک مسکین کا 2 وقت کا کھانا، خواہ کسی کو روزہ ہی رکھوا دیا جائے یا افطار کروائے یا اس کے برابر پیسے دے دیں۔ اب پیسوں کا تعین کیسے ہوگا؟ پیسوں کا تعین اس معیار کے مطابق ہوگا جس معیار کا وہ خود کھانا کھاتا ہے ویسا ہی دوسرے کو کھلانا ہے۔ اب اگر کوئی ضعیف آدمی ہے یا کوئی بوڑھا آدمی ہے، وہ اپنے متعلق یہ اندازہ لگاتا ہے کہ اب وہ روزے رکھنے کے قابل نہیں ہے، تو پھر اس کی مرضی پر منحصر ہے۔ اس سلسلے میں جو بھی کام کیا جائے وہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کر کرنا چاہیے۔ پھر جس طرح سفر میں تکلیف بڑھ جانے سے روزہ کھول دینا ہی سنت ہے، اور اسی طرح اگر کسی بیمار نے اپنے متعلق یہ اندازہ لگایا کہ وہ روزہ نبھا سکے گا مگر تکلیف بڑھ گئی تو اسے فوراً روزہ کھول دینا چاہیے۔ سفر کی حالت میں روزہ رکھ لینا جائز ہے اور چھوڑنا بھی جائز ہے، اور اس بات کا اندازہ روزے دار کی جسمانی قوت اور سفر کی مشقت کو سامنے رکھ کر کیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہیں روزے کے ثواب کا علم ہو تو روزہ رکھنا ہی بہتر سمجھو، اور روزے کے ثواب کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہی ہے اور میں اس کا بدلہ دوں گا، یعنی روزے دار میری خاطر اپنا کھانا پینا شہوت چھوڑتا ہے۔ روزہ اس طرح سے گناہوں کی ڈھال بن جاتا ہے۔ آیت نمبر 185، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اور اس میں ہدایت اور حق اور باطل میں امتیاز کرنے والے واضح دلائل بھی موجود ہیں، لہٰذا
تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پا لے اس پر لازم ہے کہ پورا مہینہ روزے رکھے۔ ہاں، اگر کوئی بیماری ہو یا سفر ہو تو دوسرے دنوں میں گنتی پوری کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ نرمی کا برتاؤ چاہتا ہے، سختی کا نہیں چاہتا۔ بعد میں روزہ رکھ لینے کی رخصت اس لیے ہے کہ تم مہینے بھر کے دنوں کی گنتی پوری کر لو، اور جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت دی ہے اس کی بڑائی بیان کرو، اور اس لیے بھی کہ تم اس کے شکر گزار بن جاؤ۔ مسلمانوں کو یہی حکم ہے کہ رمضان میں بطور خاص قرآن کریم کی کثرت سے تلاوت کریں۔ کیونکہ رمضان کریم میں ہی قرآن پاک نازل ہوا۔ ان رخصتوں اور اللہ کی مہربانیوں کی وجہ سے انسان کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور ہر طرح سے پرہیزگار رہنا چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں انہیں تسلیم کر لیا جائے، بغیر کسی منافقت کے، بغیر کسی ریاکاری کے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں، اور اللہ پاک ہمیں ہدایت نصیب فرمائیں۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔